وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا خیریت سے ہیں ماشاء اللہ؟ بہت اچھا. پوری دنیا کے اندر ہم جو ہے ساتھی تشویش میں ہیں، پریشان بھی ہیں اور پریشان ہونا بھی چاہیے. دعوت کے اعتبار سے، ذمہ داری کے اعتبار سے پریشانی بنتی بھی ہے. یہ جو ہے پریشانی، یہ بھی دعوت کی فکروں کے اندر ہی آتی ہے کہ وہ دعوت کی محنت کہ جس کے اندر اللہ نے ہمیں لگایا ہے اور جس کے اندر اللہ نے ہمیں چلایا ہے، وہ اس دعوت کی محنت پر اور اس کے کام کرنے والوں پر اور اس کے ذمہ داروں پر اور اس کے مرکز پر جو حالات آئے ہیں، ایک عالمی سطح پر نہ کہہ کر کے لیکن خاص طور سے ملکی سطح پر ہندوستان میں جو حالات ہیں، وہ ان حالات کو سن کر پوری دنیا میں سب کے سب تشویش میں ہیں. لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ حالات اللہ کی طرف سے ہیں، یہ مخلوق کی طرف سے نہیں ہیں. مخلوق کو بھی تیار اللہ ہی کرتا ہے، کیونکہ جب دعوت کے ساتھیوں کی ترقی مقصود ہوتی ہے اور دعوت کی ترقی مقصود ہوتی ہے اور دعوت کو آگے اللہ پہنچانا چاہتے ہیں تو ایسے ہی حالات پیدا کر دیتے ہیں. ان حالات کے اندر ہمیں مطمئن بھی ہونا ہے، شرع صدر کے ساتھ کام میں لگے رہنا ہے، اپنے کام پر، کام کے مرکز پر اور کام کے اقابر پر مستقل ہمیں مطمئن ہو کر کے یکسو رہنا ہے کام کے اندر. اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے. رہا مسئلہ یہ کہ حالات کیا ہیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت مولانا سعید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جس کی طرف سے کام کی اور کام کرنے والوں کی مخالفت ہوگی، جس کی طرف سے کام کی اور کام کرنے والوں کی مخالفت ہوگی، ان کے اندر کام اللہ پہنچا دیں گے. ابھی تک مخالفت اپنوں کی طرف سے ہو رہی تھی تو اللہ اپنوں میں کام پہنچا رہے تھے، غیروں کی طرف سے مخالفت شروع ہوئی ہے تو اللہ غیروں میں کام پہنچائیں گے انشاءاللہ. اور اللہ پوری دنیا میں غیروں کے ذریعے اس وقت دعوت کی محنت کا، حضرت معاذ صاحب کا اور مرکز کا تعارف کرا رہا ہے. اپنے ساتھی کیا، مسلمان کیا، اغیار اپنے چینلوں کے ذریعے اس کا تعارف کرا رہے ہیں. وہ کر تو رہے ہیں برائی لیکن اس کے ذریعے تعارف ہو رہا ہے. شروع میں مرکز نظام الدین میں جو جوڑ تھا صوبہ تمل ناڈو کا، حاضری تھی، وہ پہلے سے طے تھی جیسا عام طور سے ہوتی ہے اور وہ ہو رہی تھی. اور تقریباً 22 تاریخ کو یہ اعلان ہوا کہ 23 تاریخ کو کرفیو رہے گا، 22 کو یا 23 کو کرفیو رہے گا، ایک دن کا لاک ڈاؤن رہے گا اور جو جہاں ہے وہیں پر رک جائے. یہ نہیں کہا گیا کہ اپنے گھروں کو پہنچ جائے، یہ کہا کہ جو جہاں ہے وہیں رک جائے، باہر نہ آئے. تو نظام الدین میں جو عملہ تھا، جو کام کرنے والے ساتھی تھے، جو جماعتیں تھیں، وہ نظام الدین میں رہی. چونکہ حکم یہ ہوا کہ بھائی جو جہاں وہیں رک جائے، تو وہ نظام الدین میں تھے تو وہیں رک گئے، وہ کہاں، کہیں نہیں گئے. اگلے دن یہ اعلان ہو گیا شام کو کہ یہ لاک ڈاؤن 21 دن کا رہے گا، لاک ڈاؤن 21 دن کا رہے گا. اب ایک دن پہلے اعلان ہوا جو جہاں ہے وہیں رہے، اس کے بعد جو ہے 4 گھنٹے پہلے اعلان ہوا کہ لاک ڈاؤن 21 دن کا رہے گا، تو اس کے بعد اس 4 گھنٹوں میں کون کہاں چلا جاتا؟ سب وہیں پر تھے. مرکز سے اس بات کی اطلاع پولیس کمشنر کو دی گئی، ایس ایچ او کو دی گئی، ٹی ایم کو دی گئی کہ ہمارے یہاں پر اتنے ساتھی موجود ہیں، ان سب حضرات کو ان کے گھروں پر پہنچانا ہے اور پہنچا اس کا بندوبست کیا جائے. انہوں نے کہا ہمارے پاس کوئی بندوبست نہیں ہے. ہمارے ساتھیوں نے یہ بات کہی کہ سارا بندوبست ہمارے پاس ہے، گاڑیاں ہمارے پاس ہیں، ڈرائیور ہمارے پاس ہیں، یہ ان کے نمبر ہیں اور اتنے ساتھی ہیں، یہ ہمارے ڈرائیور اپنی گاڑیوں سے ان ساتھیوں کو خود پہنچا دیں گے، لیکن بس آپ کو پرمیشن دینی ہے، اجازت دینی ہے. لیکن انہوں نے اجازت بھی نہیں دی. تو اس میں غلطی مرکز کی نہیں ہے، اس میں غلطی پرشاسن کی ہے، ڈی ایم کی اور ایس ڈی ایم کی ہے.
तो उसी को उसके बाद दिल्ली के चारों तरफ हजारों की तादाद इकट्ठी हो गई, यूपी से दिल्ली जाने वाले, दिल्ली से बाहर जाने वाले, एक बहुत बड़ा मजमा इकट्ठा हो गया। दिल्ली सरकार के ऊपर उंगलियां उठने लगी, उनका इंतजाम नहीं हो रहा है, इनको घर नहीं पहुंचाया जा रहा है, उनको तकलीफें हो रही हैं। तो अपने ऊपर से बात हटाने के लिए रुख मोड़ा निजामुद्दीन की तरफ, मरकज निजामुद्दीन की तरफ, और मरकज निजामुद्दीन में जाकर के इतना बड़ा मजमा क्यों इकट्ठा किया हुआ है, इसको यहाँ से निकालो, इसको पहुँचाओ। तो इस वजह से अपने ऊपर से बात को हटाने के लिए, अब रुख मोड़ने के लिए रुख मोड़ा है निजामुद्दीन की तरफ।